فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين ہم سورہ آل عمران کے 15 رکوع پڑھ چکے ہیں، اب 16 رکوع آج سے شروع کر رہے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا الذین کفروا یردوکم علی اعقابکم فتنقلبوا خاسرین بل اللہ مولاکم وہو خیر الناصرین سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب بما اشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمین ولقد صدقکم اللہ وعدہ اذ تحسونہم بإذنہ حتی اذا فشلتم وتنازعتم فی الامر وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون منکم من یرید الدنیا ومنکم من یرید الآخرہ ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فإنك خير المتقبلين آمين یا رب العالمین۔ سورہ آل عمران کی ترتیب کے ضمن میں یہ بات تو اس ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ اس کے دو حصے ہیں تقریباً بالکل مساوی، پہلے 10 رکوع اور دوسرے 10 رکوع، اگرچہ آیات میں ایک کا فرق پڑ جاتا ہے کہ بجائے 100-100 آیات کے پہلے حصے میں 101 آیات ہیں، لہذا دوسرے میں 99 رہ گئی ہیں، دو آیات کا فرق پڑ گیا۔ جو اس کا نصف آخر ہے، پچھلا نصف، اس کے پھر 3 حصے ہیں، وہ بھی ورٹیکل ڈویژن ہے۔ تقریباً یہ 10 رکوع جو ہیں ان کو یوں سمجھیے، پہلے 2 رکوع، پھر 6 رکوع، پھر 2 رکوع۔ ان میں سے پہلے 2 رکوعوں میں اہل کتاب کی جو دشمنی تھی اور جو ان کے اندر بغض بھرا ہوا تھا مسلمانوں کے خلاف، لیکن مسلمانوں میں اوس اور خزرج کے جو لوگ ان کے ساتھ پرانے مراسم رکھتے تھے اور وہ اپنی سادہ لوہی کی بنا پر وہ ان کے جو خبث باطن تھا اس کو نہیں سمجھ پاتے تھے، وہ ان کے زیر اثر آ جاتے تھے، تو 2 رکوع تقریباً اسی پر مشتمل ہے کہ مسلمانوں کو متنبہ کیا جائے کہ ان کی اس جو ظاہری طرز عمل ہے اسے دھوکہ نہ کھاؤ، بلکہ یہ کہ ان کے اندر جو چھپا ہوا خبث باطن ہے اور جو بغض ہے وہ در حقیقت جو ہے اس کو سمجھو اور ان کے معاملے میں محتاط روش اختیار کرو۔ اس کے بعد آخری جو 2 رکوع ہیں وہ پھر یوں سمجھیے کہ اس سورہ مبارکہ کے تکمیلی رکوع ہے، جن میں سے جو بالکل آخری رکوع ہے وہ تو نہایت جامع مقامات میں سے قرآن حکیم کے ان 11 آیات میں سے 6 آیات پر ہمارا منتخب نصاب کا جو ہے نہایت اہم درس جو ہے وہ مشتمل ہے، لیکن یہ کہ 19واں رکوع جو ہے وہ بھی بہت جامع اور بہت ہی بنیادی ہدایات پر مشتمل ہے۔ تو درمیان میں یہ 6 رکوع یا 60 آیات ہیں جو غزوہ بدر کے حالات، ان پر تبصرہ، اس سے پیدا شدہ جو نتائج اور اثرات تھے، اس پر بحث اور تمہیز پر مشتمل ہیں۔
ان میں سے یوں سمجھیے کہ 6 میں سے 3 رکوع ہم نے پڑھ لیے اور 3 ابھی باقی ہیں. گویا کہ غزوہ احد سے متعلق جو بحثیں ہیں اس قرآن مجید میں اس کے ہم اس وقت بالکل وسط میں. اور یہاں پر آج جو رکوع ہم پڑھ رہے ہیں اس میں سب سے پہلے تبصرہ ہو رہا ہے کہ غزوہ احد کے جو حالات پیش آئے اس کی بنا پر کفار اور مشرکین کے حوصلے بہت بلند ہو گئے اور اہل ایمان کے حوصلے یقیناً کچھ نہ کچھ متاثر ہوئے, پست ہوئے. ظاہر بات ہے کہ یہ حوصلوں کا پست ہو جانا جو ہے سب کے ساتھ یکساں نہیں تھا, لیکن یہ کہ جو بہت ہی راسخ الایمان تھے ان کے تو حوصلوں پر کوئی بھی قابل ذکر اثر نہیں پڑا. لیکن ایسے لوگ بھی تھے کہ جو اتنے پختہ اتنے یقین نہیں تھے, تازہ تازہ ابھی ایمان لائے تھے, لہذا ان کے ہاں ابھی ایمان اس درجے راسخ نہیں ہوا تھا, تو وہ اس صورتحال سے کافی متاثر ہوئے. اور اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے کفار نے اب بڑھ چڑھ کر باتیں بنانی شروع کی کہ دیکھ لیا تم نے, یہ کوئی معاملہ جو ہے دین کا نہیں ہے, یہ کوئی معاملہ اللہ تعالیٰ کی نصرت کا نہیں ہے. اگر بدر میں ہمیں شکست ہوئی تھی تو آج تمہیں شکست ہو گئی ہے, یہ تو معاملات جو ہیں حالات دنیاوی اور اس کے جو بھی واقعات دنیا کے ہوتے ہیں جس طریقے سے ظہور پذیر اسی طریقے سے ہو رہا ہے معاملہ. اور یہ کہ اب دیکھو تم نے جنگ جو بول لے لی ہے قریش کے ساتھ, تو تم سمجھ لو کہ تم نے غلطی کی ہے, تم اپنی وہ پہلی فتح جو تھی غزوہ بدر کی اس سے دھوکہ نہ کھاؤ, آئندہ کے لیے دستکش ہو جاؤ, ہمت جو ہے وہ اب آئندہ دوبارہ کسی جنگ کے لیے تیار نہ رہنا. یہ جو صورتحال تھی اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ جو بیچارے نئے نئے ایمان لائے تھے جن کے دلوں میں ابھی ایمان اس طریقے سے راسخ نہیں تھا وہ کس درجے متاثر ہو رہے تھے اس سے. اصل میں وہ لوگ ہیں کہ جو ان آیات میں جو 3 آیات پہلی ہیں ان آیات میں سے ان میں اصل مخاطب ہیں. قرآن مجید کو سمجھنے میں اصل میں اکثر و بیشتر مقامات پر ضرورت یہ ہوتی ہے کہ یہ سمجھے کہ اس آیت کا اصل مخاطب کون ہے. جیسے آپ کو معلوم ہے کہ منافقین سے خطاب ہوتا تو وہ بھی یا ایھا الذین آمنو سے, اب اگر کوئی بات منافقین سے کہی جا رہی ہے لیکن یا ایھا الذین آمنو کا جو عمومی خطاب ہے اس کی بنا پر ہم سمجھ بیٹھے خدا نہ خواستہ کہ یہ بات حضرت ابوبکر یا عمر یا عثمان یا علی یا طلحہ یا زبیر سے کی جا رہی ہے تو یہ ہماری بہت بڑی ٹھوکر ہوگی. تو اگرچہ خطاب کا تو صیغہ ایک ہی ہے, یا ایھا الذین آمنو, راسخ الایمان لوگوں کے لیے بھی اور منافقین کے لیے بھی, اس لیے کہ وہ بھی ظاہر بات ہے کہ ایمان کے دعوے دار تو تھے. اس لحاظ سے آیات کا تعین کرنا کہ ان آیات کا رخ کدھر ہے, کس سے خطاب ہو رہا ہے, تو یہاں یہ سمجھ لیجئے کہ یہ جو آیات ہیں ان میں خطاب ان لوگوں سے ہو رہا ہے, ان مسلمانوں سے کہ جو کفار کے اس مخالفانہ پروپیگنڈے سے اثر قبول کر رہے تھے. ان کے دلوں میں جو ہے اب وہ ایک طرح کے وسوسے انہوں نے اپنی چھاونیاں ڈال لی تھی کہ یہ معاملہ تو معلوم ہوتا ہے کہ ویسے جیسے دنیا کے دوسرے معاملات ہوتے ہیں, جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ سورہ روم میں فرمایا گیا کہ الف لام میم غلبت روم فی ادنی الارض وهم من بعد غلبهم سیغلبون. اسی زمانے میں یہ ہوا کہ 14 سال پہلے جو ہے وہ رومیوں کو بڑی عظیم شکست ہوئی, لیکن اس کے بعد جو ہے 9 سال کے بعد جو ہے مسلمان اس کو رومیوں کو فتح حاصل ہو گئی ایرانیوں پر. یہ تو تلکل ایام نداولہا بین الناس, یہ اونچ نیچ تو لوگوں میں ہوتی رہتی ہے, اس سے یہ سمجھ لینا کہ کون حق پر ہے کون باطل پر ہے یہ کوئی صحیح انداز فکر نہیں ہے. وہ حضرات ہیں کہ جو ان آیات کے مخاطب ہیں. فرمایا یا ایھا الذین آمنو, دیکھیے خطاب وہی ہے لیکن پھر سمجھ لیجئے کہ یہ راسخ العقیدہ اور راسخ الایمان لوگوں سے خطاب نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنو ان تطیعوا الذین کفروا, اگر تم کہنا مانو گے ان لوگوں کا کہ جنہوں نے کفر کی روش اختیار کی ہے. یہاں لفظ اطاعت کو سمجھ لیجئے, اطاعت جو ہے عام طور پر تو اس کا ترجمہ ہم کرتے ہیں کسی کی فرما برداری کرنا, کسی کی حکم برداری کرنا, کسی کے حکم پر عمل کر لینا, لیکن اطاعت کا جو اصل جو ہے اس کی روٹ ہے طوع, آمادگی. تو آمادگی جو ہے اس کا پہلا قدم یہ ہے کہ آمادگی کے ساتھ توجہ سے کسی کی بات سننا, کان لگا کر کسی کی بات سننا. یہ توجہ اور کان لگا کر کسی کی بات سننا بھی اطاعت ہے. پھر جو کچھ اس نے کہا ہے اس پر عمل کرنا, یہ اس اطاعت کی تعمیل ہے. لہذا یہ اس معنی میں اطاعت, جیسے کہ سورہ فرقان میں حضور سے فرمایا فلا تطع الکافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا. اب ظاہر بات ہے کہ یہاں اطاعت کے معنی وہ نہیں ہو سکتے کہ آپ ان کافروں کی اطاعت قبول نہ کیجئے, ان کا کہنا نہ مانیے, بلکہ یہ کہ آپ ان کی باتوں پر توجہ بھی نہ دیجئے, دھیان بھی نہ دیجئے.
یہ جو بکواس کر رہے ہیں کرتے رہنے دیجئے، اس سے کوئی فرق واقع نہیں ہوگا. فلا تطع الکافرین وجاہدہم بہ جہادا کبیرا، آپ تو اپنی طرف سے اس قرآن مجید کے ذریعے سے ان کے خلاف جہاد کبیر کرتے چلے جائیے، ان کی باتوں سے کوئی اثر قبول نہ کیجئے. بالکل اسی معنی میں یہ لفظ یہاں آیا ہے کہ اگر تم باتیں سنو گے توجہ سے اور غور سے، اور پھر یہ سننا بھی اس طور سے ہو کہ آپ کہنے والے کو سمجھتے ہو کہ شاید مخلص ہے، یہ بات جو کہہ رہا ہے یہ واقعتاً اپنے دل کی گہرائیوں سے کہہ رہا ہے، یہ اپنے جو کہ معافی الضمیر میں جو کچھ ہے واقعتاً اسی کی صحیح صحیح ترجمانی کر رہا ہے، اور یہ الدین و النصیحہ پر عمل کر رہا ہے، تو ظاہر بات ہے کہ اس کا امکان بڑھ جائے گا کہ آپ اس کی بات جو ہے وہ آپ کے دل میں جا کر ٹھک جائے اور آپ اس کے اوپر عمل کرنا شروع کر دیں. تو یہاں یہ فرمایا گیا کہ ان کی باتوں پر توجہ نہ دو. ان تطیعوا الذین کفروا، اگر تم ان کی باتیں دھیان سے سنو گے اور توجہ دے گے ان پر، یردوکم علی اعقابکم، تو یہ تو تمہیں واپس پھیر کر لے جائیں گے تمہاری ایڑیوں کے بل، تمہیں واپس لوٹا کر کفر میں لے جائیں گے. فتنقلبوا خاسرین، اور پھر تم ہو کر رہ جاؤ گے، لوٹ جاؤ گے خسارہ پانے والوں میں. اللہ نے ایمان کے ذریعے سے تمہیں خسارہ پانے والوں میں سے نکالا ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. تو یہ جو پوری نوع انسانی خسارے میں ہے، گھاٹے میں ہے، بربادی اس کا مقدر ہے، اس سے اللہ نے تمہیں مستثنا کر دیا کہ تمہیں ایمان کے راستے پر گامزن کر دیا. بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم للایمان ان کنتم صادقین، اگر تم اسلام لائے ہو تو، اگر خلوص کے ساتھ لائے ہو تو اللہ کا احسان مانگو، مانو کہ اس نے تمہیں ایمان کی شاہراہ پر ڈال دیا. اب خلوص کے ساتھ ادھر چلو گے تو ایمان حقیقی تک بھی تمہاری رسائی ہو جائے گی. تو فرمایا کہ تم ان کا، تم جیسے اس خسارے سے نکلے ہو، اگر ان کی باتیں سنو گے تو دوبارہ وہ تمہیں اسی خسارے میں، اسی جہنم کے گڑھے میں کہ ہم تو ڈوبے ہیں سنم، تم کو بھی لے ڈوبیں گے یا اپنے ساتھ تمہیں بھی برباد و تباہ کر کے چھوڑیں گے. بل اللہ مولاکم، اللہ تمہارا مولا ہے. اس یقین کو کسی درجے میں بھی اپنے دل میں کمزور نہ ہونے دو. اونچ نیچ یہ اللہ کی حکمت کے مطابق ہوتی ہے. کسی وقت وہ سزا دیتا ہے، جیسے کہ ہم پچھلے درس میں دیکھ چکے ہیں کہ اسے اس کی حکمت ہے کہ وہ تمحیص کرتا ہے. بحث و تمحیص کے درس کی میں نے وضاحت کی تھی، بحث و تمحیص، پہلے کسی مسئلے کو کریدنا، اس کے کیا کیا پہلو ہیں، اس میں تنقیحات کیا کیا ہیں، علیحدہ علیحدہ کر دینا، پھر ان کے اندر سفٹنگ ہوتی ہے، علیحدہ علیحدہ کر دینا، دودھ کا دودھ پانی کا پانی، یہ تمحیص ہے. اللہ چاہتا ہے کہ حقیقی مومن اور منافقوں کے درمیان چھانٹی ہو جائے. اور یہ لفظ آج کے بھی اگر ہم وہاں پہنچ گئے اس آیت تک، تو پھر ایک اور معنی میں بھی تمحیص آئے گا کہ جو واقعی منافق تو نہیں ہے، ہیں صادق الایمان، لیکن اس صدق ایمان کے ساتھ ابھی ان کے دلوں میں کچھ دنیا کی محبت، کچھ مال کی محبت، کچھ اولاد کی محبت، یا جاہ کی محبت، اقتدار کی محبت، اگر کن محبتوں کی کوئی ملاوٹ ہے، امپیورٹیز ابھی ان کے ایمان کے ساتھ کہیں ملوث ہیں، شامل ہیں، تو ان کے ایمان کو خالص کرنا، اس میں سے ان ملاوٹوں کو نکال دینا. لیمحص ما فی قلوبکم، تاکہ اللہ تعالیٰ پوری طرح پاک کر دے ان ملاوٹوں سے اس شے کو جو تمہارے دلوں میں ہے. تمہارے دلوں میں ایمان ہے، لیکن ابھی اس ایمان میں کچھ آمیزش ہے، کچھ دنیا کی محبت، کچھ مال کی محبت، کچھ اولاد کی محبت، یہ بھی کچھ نہ کچھ ابھی لگی لپٹی ہے اس میں. ہے اگرچہ ایمان ہے، پختہ ہے، لیکن یہ چیزیں جو ہے ابھی اس کے اندر ہیں، ان میں سے ان کو نکال کر پاک کر دینا، یہ بھی در حقیقت اسی آزمائش کی ایک حکمت ہے، مقصد ہے. آزمائش ہوگی تبھی ہوگا. بھٹی میں آپ سونے کو ڈالیں گے تبھی اس کا میل کچیل علیحدہ ہوگا اور ذرے خالص علیحدہ ہو جائے گا. لہذا اس کی بنا پر کہیں تمہیں یہ خیال ہو جائے کہ اللہ تمہارا ولی نہیں ہے، اللہ تمہارا مددگار اور پشت پناہ نہیں ہے، تو معاذ اللہ، یہ ایمان کے منافی ہوگی. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور، یہ سورہ بقرہ میں ہم پڑھ چکے ہیں آیت الکرسی کی فوراً بعد. اللہ تو ولی ہے اہل ایمان کا، اللہ جو ہے پشت پناہ ہے، مددگار ہے، حمایتی ہے. اس کی پشت پناہی میں، اس کے مددگار ہونے میں، اس کے حمایتی ہونے میں کبھی کسی درجے میں بھی کوئی شک و شبے کی آلائش اپنے دلوں میں مت آنے دو. بل اللہ مولاکم وہو خیر الناصرین، اور وہ بہترین مدد کرنے والا ہے. سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب، اب دیکھیے کس قدر یہ میں نے پس منظر جو آپ کے سامنے رکھ دیا تھا، اب اس میں آیات جو ہے کس طرح کی ابھر کر سامنے آ رہی ہے، نکھر کر سامنے آ رہی ہے. ان قریب ہم ان کافروں کے دلوں میں روب ڈال دیں گے، یعنی اثر نو وہ روب ان کے اندر پڑ جائے گا. وقتی طور پر ضرور ہوا ہے،
کہ غزوہ احد کے حالات و واقعات سے ان کے اوپر جو ایک مروبیت طاری ہو گئی تھی اسلام کی اس میں قدر کمی ہوئی ہے, اور جو ان کی مروبیت ہو گئی تھی اس کے ساتھ ساتھ جو ففتھ کالمسٹ عنصر تھا مسلمانوں کے اندر, جو ایجنٹ تھے کفار کے منافقین, وہ بھی مروب ہو گئے تھے. ان کو بھی یوں سمجھیے کہ ان کو بھی سبق مل گیا تھا, لیکن اب یہ کہ عارضی طور پر ان کی زبانیں کھل گئی ہیں اور بڑے وہ بڑھ چڑھ کر باتیں بنا رہے ہیں اور تمہیں بددل کرنے کی فکر کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں, لیکن تم جو عنقریب, یہ ایک عارضی سا وقفہ ہے جو ہم نے ڈالا ہے تاکہ تمہاری آزمائش ہو جائے, تاکہ اس آزمائش کے نتیجے میں سفٹنگ ہو جائے, خالص اور ناخالص ذرا علیحدہ علیحدہ ہو جائے. تو فرمایا سنلقی فی قلوب الذین کفر الرعب, عنقریب ہم, گویا کہ وہ پہلے بھی رعب پڑ چکا تھا, جو غزوہ بدر کے بعد روب پڑا تھا, جو دھاک بن گئی تھی, دھاک بیٹھ گئی تھی مسلمانوں کی, محمد الرسول اللہ والذین معہ کی, پورے ملک عرب کے اندر. اب اس میں عارضی طور پر تھوڑی سی کمی آئی تو ہے, لیکن عنقریب ہم دوبارہ اس صورتحال کو اسی کی طرف لوٹا دیں گے. سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب بما اشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانا, بس سبب اس کے کہ انہوں نے شرک کیا, شریک ٹھہرایا اللہ کے ساتھ, جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کوئی سند نہیں اتاری. مرعوب ہونے کا اور خائف ہونے کا اصل سبب شرک ہے. ایک انسان موحد ہے, اللہ وہی ہوگا جو اللہ چاہے گا, اور کچھ نہیں ہو سکتا, کوئی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا جب تک کہ اللہ تعالیٰ کا اذن نہ ہو, اور اللہ میرا مولا ہے, ہوا مولا کم, وہ تمہارا مولا ہے, ہوا مولانا, وہ ہمارا مولا ہے, لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا, ہوا مولانا, ہمیں کس بات سے ڈرا رہے ہو بھائی اے منافقو, ہم پر تو کوئی مصیبت آ ہی نہیں سکتی سوائے اس کے جو ہمارے پروردگار نے فیصلہ کر دیا ہو, اور وہ ہمارا مولا ہے, اس کی طرف سے جو شے آئے, سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے, جو اللہ کی طرف سے آئے اس کے لیے ہم تیار ہیں, ہماری گردنیں جھکی ہوئی ہیں, تو خنجر آزمائی, یہ میرا سر سلامت ہے, وہ اس کے اوپر جو بھی میرا دوست خنجر آزمانا چاہتا ہے آزمائے, میں نے تو اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیا ہے. تو اس اعتبار سے فرمایا سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب بما اشرکوا باللہ, لیکن ظاہر بات ہے اس میں شرک ہے, وہ سمجھتا ہے کہ کسی نہ کسی کے اندر اور بھی طاقت ہے, وہ اپنی طاقت کی بنا پر مجھے نقصان پہنچا سکتا ہے. ہمارا کلمہ کیا, لا حول ولا قوت الا باللہ, کوئی نہ بھلائی کی طاقت ہے نہ برائی کی مگر اللہ تعالیٰ کے اذن سے. جیسا کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اے میرے بچے, اس حقیقت کو اپنے ذہن نشین کر لے, دنیا کے تمام انسان جمع ہو جائیں کہ تجھے کوئی نقصان پہنچا دیں, نہیں پہنچا سکتے مگر صرف وہی کچھ جس کا فیصلہ اللہ نے کر دیا, اور اگر پوری دنیا کے لوگ جمع ہو جائیں کہ تمہیں کوئی فائدہ پہنچا دیں, نہیں پہنچا سکتے مگر اتنا ہی جتنا کہ اللہ کی طرف سے طے ہو جائے. تو گویا کہ اصل میں ان نافع اضار, نفع پہنچانے والا, یہ اللہ کے اسماء میں سے, ان نافع نفع پہنچانے والا, اضار ضرر پہنچانے والا, ان نافع بھی وہی ہے اور اضار بھی وہی ہے, المعز بھی وہی ہے, المزل بھی وہی ہے, اٹھانے والا بھی وہی ہے اور نیچے گرانے والا, الرافع بھی وہی ہے اور الخافض بھی وہی ہے, گرانے والا بھی اٹھانے والا بھی, عزت دینے والا بھی ذلت دینے والا وہی ہے. اس اعتبار سے جو شخص موحد ہوگا حقیقتاً اسے خوف کس کا, اس پر کسی کا روب نہیں پڑ سکتا, کوئی مجھے کوئی غزل پہنچا سکتا ہی نہیں ہے جب تک کہ اللہ کا اذن نہ ہو, اللہ میرا مولا ہے, ہوا مولانا, لا یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا, ہوا مولانا, ہمیں اس کا کوئی افسوس نہیں, کوئی رنج نہیں, کوئی فکر نہیں, کوئی تشویش نہیں. تو سنلقی فی قلوب الذین کفروا الرعب بما اشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانا. اب دیکھیے شرک میں دو چیزیں عام طور پر آتی ہیں, ما لم ينزل به سلطانا نمبر ایک, ما لیس لہم بہ من علم نمبر دو, کسی چیز کو شریک ٹھہرا دینا جس کے لیے اللہ نے کوئی سند نہیں اتاری. اگر اللہ نے سند اتاری کہ میں نے فلاں کو بھی اپنی حکومت میں شریک کیا ہوا ہے, اسے بھی کچھ اختیارات دے رکھے ہیں, تو ظاہر بات ہے پھر تو ہم, ظاہر بات ہے ہم اللہ کے ماننے والے ہیں تو اللہ کی اس حکم کو بھی مانیں گے. جیسے کہ حضور سے کہلوایا گیا ہے قل ان کان للرحمن عبد ولد فانا اول العابدین, اگر رحمان کا واقعی کوئی بیٹا ہوتا تو سب سے پہلے عبادت میں کرتا, جب میں ہمتن عبادت جو ہے بن گیا ہوں اللہ کے لیے, اللہ کی بندگی میں نے اپنے آپ کو ہمتن دے دیا ہے, تو اگر رحمان کا کوئی بیٹا ہوتا تو میں کیوں نہ اس کی بندگی کرتا, لیکن کوئی بیٹا نہیں ہے, کوئی بیٹی نہیں ہے. اسی طریقے سے اللہ نے کسی اور کے لیے سند اتار دی ہوتی تو یقیناً ہم اس کے لیے بھی, اگر اللہ نے کچھ حقوق رکھے تھے وہ حقوق ادا کرتے.
کہ ٹھیک ہے چار نمازیں میرے لیے پڑھ لیا کرو، ایک پانچویں نماز اس کے لیے پڑھ لیا کرو، لیکن نہیں، اللہ نے تو معلوم ینزل بہ سلطانہ، اس نے کسی کے لیے کوئی سند کوئی سلطان کو اتاری ہی نہیں، اور ما لیس لکم بہ من علم، دوسری بات اس کے لیے تمہارے پاس علم میں، تمہاری عقل میں، تمہاری دلیل میں کہیں کوئی بنیاد ہو؟ اس کائنات میں توحید تو سمجھیے کہ چپے چپے پر لکھی ہوئی ہے کہ ایک ہی کنٹرول ہے، یہ پوری کائنات کا کسی ایک ہی برکت سے کنٹرول ہو رہا ہے، کسی ایک ہی ذہن کی ساری سکیم ہے جس پر کہ یہ کائنات چل رہی ہے، یہاں کسی سنویت کا، کسی تسلیس کا، کسی شرک کا کوئی امکان نظر آتا ہی نہیں، عقل جو ہے ماننے پر مجبور ہے توحید کو، فرق صرف یہ ہے آج ہوتے ہوتے انسان توحید خالص کی طرف جا رہا ہے، یہ آپ سمجھ لیجئے، فرق صرف کیا ہے، وہ توحید اللہ کے ماننے کے لیے نہیں ہے، بلکہ وہ توحید پہلے مادے کو بنا دیا گیا خدا، مادہ ہی ہے اصل میں، ہے انڈسٹرکٹیبل ہے، یہ ختم ہونے والا ہے ہی نہیں، یہ ایور لاسٹنگ ہے، ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ اب یہ کہ مادے کی تحلیل ہو گئی انرجیز میں، پہلے کا چار بیسک فورسز ہیں اس کائنات کے اندر، اب یہ گویا کہ پولیتھیزم سمجھ لیجئے، پولیتھیزم آف دی اسینشل فورسز، بیسک فورسز انرجیز، اس کے بعد آیا نہیں تین ہیں، تین کے بعد ڈھائی ہیں، ڈھائی کے بعد دو ہیں، ہوتے ہوتے اب ایک پر آ جائے گا، بس ایک ہی انرجی، ایک اسے وہ انرجی کہیں گے، اس انرجی کے لیے پھر وہ اوصاف نہیں ہوں گے، وہ اس کے نام نہیں ہوں گے، وہ اس کی صفات نہیں ہوگی، جو کہ 99 نام اللہ تعالیٰ کے ہمیں اللہ تعالیٰ نے بتا دیے قرآن اور حدیث کے ذریعے سے، لیکن یہ توحید تک تو پہنچ گئے نا، ایک تک تو پہنچ گئے، ہوتے ہوتے یہ ساری جو کثرت تھی وہ تحلیل ہو کر اور ایک توحید کے اندر تبدیل ہوتی چلی جا رہی ہے، کائنات اس توحید کی طرف جو ہے کشاں کشاں بڑھ رہی ہے، ذہن انسانی بھی اس توحید کی طرف جو ہے وہ گویا کہ بڑھنے پر مجبور ہے۔ تو ما لم ينزل به سلطانا نمبر ایک، اور ما ليس لكم به من علم، تمہارے پاس کوئی علمی بنیاد ہی نہیں ہے، کسی اور کے شریک ہونے کے لیے کوئی دلیل ہی نہیں ہے، وما باهم النار، اور ان کا ٹھکانہ آگ ہے، وبئس مثوى الظالمين، اور یقینا ظالموں کے لیے وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے، بہت ہی برا جو ہے وہ جائے پناہ ہے۔ اب اگلی جو آیت آ رہی ہے 152، یہ ذرا طویل بھی ہے، اور یہ یوں سمجھیے کہ اس پوری بحث کا لب لباب ہے، تو اس کے ایک ایک لفظ پر پوری توجہ سے غور کیجیے۔ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ، سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے مسلمانوں، تم جو وساوس میں مبتلا ہو رہے ہو، دیکھو تم پہلے تو یہ الزام ہمیں نہیں دے سکتے کہ ہم نے تم سے جو وعدہ کیا تھا وہ غلط ثابت ہوا، ہم نے وعدہ کیا تھا کہ مدد بھیجیں گے، ہم نے وعدہ کیا تھا کہ تمہاری جو ہے وہ فتح ہوگی، تو وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ، اللہ نے تم سے اپنے کیے ہوئے وعدے کو سچا کر دیا تھا، تمہیں فوری فتح نصیب ہو گئی تھی، جیسا کہ میں آپ کو ابتدا میں بتا چکا ہوں کہ جب باقاعدہ جو جنگ شروع ہوئی ہے تو سب سے پہلے جو علمبردار تھا، جو جھنڈا جس کے ہاتھ میں تھا کفار کا، وہ میدان میں آیا ہے، اور یہ اصل میں گھرانہ کہلاتا ہے بنو عبد الدار، یہ قریش کا علم بردار تھا بنو عبد الدار، جھنڈا ان کے پاس رہتا تھا، غزوہ بدر میں بھی جھنڈا انہیں کے کسی فرد کے ہاتھ میں تھا، لیکن اس سے کچھ کمزوری ظاہر ہوئی تھی جس کی وجہ سے وہ جھنڈا جلدی گر گیا تھا۔ تو ابو سفیان جو اب کمانڈر بن کے آئے تھے اس وقت لشکر کفار کے، انہوں نے ذرا ان کے غیرت کو للکارنے کے لیے کہا، دیکھو بھائی اس جھنڈے کا اگر تم نے وہی معاملہ کرنا ہے جو تمہارے ایک آدمی نے کیا تھا غزوہ بدر میں، تو بہتر ہے ابھی تم معذرت کر لو، ہم کسی اور کو جھنڈا پکڑا دیتے ہیں۔ تو اس پر انہوں نے جو ان کا سردار تھا طلحہ بن ابی طلحہ عبدری، انہوں نے نہیں نہیں، ہم اس جھنڈے کے اوپر اپنی جان نچھاور کر کے دکھا دیں گے تمہیں، جھنڈا ہمارے ہاتھ میں ہوگا۔ لہذا اس نے اپنے اسی تانے کو سامنے رکھتے ہوئے سب سے پہلے میدان جنگ میں وہ آیا، جیسے غزوہ بدر میں سب سے پہلے عتبہ ابن ربیعہ میدان میں اترا تھا۔ کیوں اترا تھا؟ کہ ایک رات پہلے ابو جہل نے اسے تانا دے دیا تھا کہ معلوم ہوتا ہے عتبہ تم جو آ کر صلح کی بات کر رہے ہو کہ ہم تو آئے تھے یہاں بدر میں اپنے قافلے کی حفاظت کے لیے، قافلہ تو ہمارا نکل کے پہنچ چکا اور ہمیں پیغام مل چکا ابو سفیان کا کہ قافلہ لے کر میں نکل آیا ہوں، اب کیا ضرورت ہے کہ جو ہے خونریزی کی جائے، لیکن ابو جہل ڈٹا ہوا تھا تو اس نے تانا دیا، ہاں عتبہ معلوم ہوتا ہے کہ اب سامنے اپنے بیٹے کو دیکھ کر تمہارے اوپر بزدلی طاری ہو گئی، اس لیے کہ حذیفہ ابن عتبہ جو ہے وہ تو وہاں پر ساتھ تھے، سامنے موجود تھے، حضور کے ساتھ ہی تھے، صحابی تھے، اس لیے یہ خیال ہوا۔ تو اس کو انہوں نے کہا اچھا تو کل پتہ چل جائے گا کہ کون بزدل ہے کون نہیں ہے، یہ تانا اسے کھا گیا۔ تو اگلے روز پہلی مرتبہ میدان جنگ میں سب سے پہلے وہ آیا اپنے بیٹے کو لے کر اور اپنے بھائی کو لے کر، شیبہ اپنا بھائی
اور بیٹا ولید ابن عتبہ، اور تینوں جو ہے واصل جہنم ہوئے مسلمانوں کے ہاتھوں. اسی طرح یہ جو تھا طلحہ ابن ابی طلحہ عبدی، اس نے بھی جب یہ تانس جو ہے سنا تھا اس لیے سب سے پہلے میدان میں آیا، اور وہ اتنا ہٹا کٹا لہیم اور شعیب اور بہت ہی تناور قسم کا انسان تھا کہ جب وہ مبارزت کے لیے آیا ہے اونٹ کے اوپر سوار ہو کر، تو پھر یہ کہ اکثر کچھ صحابہ جو ہیں ادھر ادھر کچھ اور دیکھنے لگے کہ کون مقابلہ کرتا ہے. حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اشرا مبشرہ میں سے ایک ہے، حضور کے سانڈو بھی ہیں، یعنی جنہیں ہم کہتے ہیں ہم زلف. حضرت عائشہ حضور کے نکاح میں ہے، تو حضرت اسماء جو ہیں وہ حضرت زبیر کے نکاح میں ہیں، دونوں بہنیں ہیں، ابو بکر کی بیٹیاں ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین. وہ انہوں نے جست لگائی ہے، آؤ دیکھا نہ تاؤ، ایک چھلانگ لگا کر سیدھے اونٹ کے اوپر جا کر پہنچ گئے، اور وہاں ایک ہاتھ سے ایک بازو میں گردن اس کی لے کر اور نیچے چھلانگ لگائی اور نیچے اتر کر اس کو ذبح کر دیا، جیسے کہ جانور کو ذبح کیا جاتا ہے. حالانکہ وہ کہلاتا تھا قبش القتیبہ، کہ یہ تو لشکر کا میڈا ہے، میڈا، وہ میڈا اس طرح ذبح ہو گیا. لیکن اس کے بعد یکے بعد دیگرے نو افراد بنو عبد الدار کے جو ہے وہ میدان میں آئے، جھنڈا اٹھایا اور وہ مارا گیا، پھر جھنڈا اٹھایا مارا گیا، جھنڈا اٹھایا مارا گیا، پورا کا پورا گھرانہ ختم ہو گیا. انہوں نے اپنی وہ بات تو پوری کر کے دکھا دی کہ ہم سب کے سب اپنے اس جھنڈے کے اوپر جان نچھاور کر دیں گے، لیکن اس سے بڑا خوف طاری ہو گیا مسلمانوں پر کہ ہمارا یہ جو کبش تھا وہ بھی گیا، اس کے ساتھ آٹھ اور چلے گئے، جھنڈا اب سنبھالنے والا کوئی نہیں رہا ہے. لہذا ان کے اندر بھگدڑ مچ گئی. اس بھگدڑ کا اللہ تعالیٰ یہاں نقشہ کھینچ رہے ہیں کہ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ، اللہ نے تو تم سے اپنا وعدہ پورا کر دیا تھا. اس تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِ، جبکہ تم ان کا قلع قبا کر رہے تھے اللہ کی اذن سے، اللہ کی اجازت سے. یہ تحسون جو ہے اس کی میں نے آج تحقیق کی. عام طور پر تو یہ ہے کہ جو عربی کے جو مصادر آتے ہیں ثلاثی مجرد میں جو آتے ہیں، اگر اسی سے پھر باب افعال میں آتا تو سلب ماخذ ہوتا ہے. سلب ماخذ فلس، پیسہ روپیہ، افلاس پیسہ نہ ہونا، مفلسی، مفلسی کے معنی آدمی جو ہے درہم و دینار نہیں ہے. اسی طریقے سے سلب ماخذ جو ہے باب افعال کا ایک خاصہ ہے، لیکن یہ لفظ جو ہے اس کے برعکس ہے. اس میں سلب ماخذ ہے ثلاثی مجرد میں، اور مثبت چیز ہے ثلاثی مزید فی میں سے باب افعال میں. احسا یحسو، اس کے معنی ہے کسی کی قوت کا لوہا مان لینا، محسوس کر لینا پوری طریقے سے کہ میرے مقابلے میں جو ہے وہ بہت طاقتور ہے اور میرے کیے کچھ نہیں بن نہیں پڑ رہا میرے کچھ کیے. یہ کیفیت ہوگی تو احسا کا لفظ آئے گا، یہ باب افعال سے آئے گا. اذ احسا عیسیٰ منہم الکفر، سورہ آل عمران ہی میں وہ آیات جو ہم پڑھ چکے ہیں، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہودیوں کے کفر کو شدت سے محسوس کیا اور معلوم ہوا ان کی طاقت بہت مضبوط ہے، ان کے علماء جو ہے، ان کا جو بھی مرکزی نظام ہے، ان کا جو چیف ربائی ہے، چیف پریسٹ ہے، اس کا اقتدار پورے طور پر محیط ہے پورے تمام قوم کو. تب انہوں نے ندا لگائی تھی من انصاری اللہ، تو حوارین نے جواب دیا تھا نحن انصار اللہ. تو احسا یحسو کے معنی ہے کسی دوسرے کی قوت کا لوہا مان لینا، پوری طرح محسوس کر لینا. اسی سے احساس کا لفظ بنانا، اردو میں ہم بولتے ہیں مجھے محسوس ہو گیا ہے، میرا یہ احساس ہے، یعنی پوری گہرائی میں اتر کر آپ کو احساس ہو جائے کسی مسئلے کی اہمیت کا، شدت کا. لیکن حصہ یا حصو باب یہ جو آ رہا ہے ثلاثی مجرد میں، اس کے معنی ہے کسی کے حص کو ختم کر دینا، کسی کو سن کر دینا، کسی کو شل کر دینا، جیسے کہ بازو شل ہو گئے اور فلاں میرے اعصاب سن ہو گئے، اس طرح کی کیفیت. اور اس کا جو مفہوم ہے وہ یہ ہے کسی کا قلع قمع کر دینا. اس تحسونہم بے اذنی، جبکہ تم نے اپنے دشمن کو گویا کہ بالکل شل کر دیا تھا، تمہارا دشمن جو ہے وہ ششدر اور حیران ہو کر رہ گیا تھا جبکہ تم ان کا قلع قمع کر رہے تھے، یا جسے ہم اپنی محاورے میں کہیں گے جبکہ تم انہیں گاجر مولی کی طرح کاٹ رہے تھے. نو ان کے آدمی جو ہے وہ ایک جھنڈے کے اوپر مارے گئے ہیں یکے بعد دیگرے. تو وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ اسْتَحْسُنُهُمْ بِإِذْنِ حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ، یہاں تک کہ جب تم ڈھیلے پڑے اور تم نے معاملے میں اختلاف کیا اور تم نے نافرمانی کی، اس کے بعد کہ جب کہ اللہ نے تمہیں وہ چیز دکھا دی جو تمہیں محبوب ہے. یہ تین الفاظ بڑے اہم ہیں اور ان کی عام طور پر جو تعبیر ہوتی ہے، عام طور پر تقریباً تمام تفاسیر میں آپ دیکھیں گے
میری رائے چونکہ کچھ اس سے مختلف ہے اس لیے میں ذرا وضاحت سے بیان کروں گا. پہلے لفظ سمجھ لیجئے. فشل کہتے ہیں کسی چیز کے ڈھیلے پڑ جانے کو. چنانچہ یہ لفظ اگرچہ مناسب محسوس نہیں ہوتا لیکن نامردی کو کہتے ہیں. وہ صرف ڈھیلا ہو, ظاہر بات ہے نامردی ہوگی, تو نامردی ترجمہ بھی بعض اوقات کیا گیا, یہاں تک کہ تم نے نامردی دکھائی. حتیٰ اذا فشلتم, یہاں تک کہ جب تم نے نامردی کی. تو فشل کا لفظ جو ہے نامردی کے لیے آتا ہے, لیکن اس کا اصل مفہوم کیا, ڈھیلا ہو جانا. اور میرے نزدیک یہ مراد ہے نظم کا ڈھیلا ہو جانا. جیسے آپ کو معلوم ہے کہ ملٹری میں ایک ہوتا ہے کوشن اٹینشن, اب آپ کو معلوم ہے کہ تمام اعصاب تنے ہوئے اور پوری طریقے سے انسان متوجہ ہے کہ اب نیکسٹ آرڈر کیا ملتا ہے. ایک ہوتا ہے اسٹینڈرڈ ایز, ڈھیلے ہو گئے, اب وہ جو ہے پاؤں بھی ذرا ایک دوسرے سے دور کر دیے اور پیچھے جو ہے ہاتھ بھی کو باندھ لیے, جو بھی کر لیا, اب وہ تناؤ نہیں ہے. تو یہ گویا کہ فشل ہے. تو جبکہ تم نے نظم کو ڈھیلا کیا, سب اطاعت, اس لیے کہ جماعتی زندگی کی تو اصل روح اصل جان سب اطاعت ہے. اگر یہ نہیں ہے تو جماعت کیا ہوئی, پھر تو یہ موب ہے. جیسے اقبال نے کہا ہے کہ عید آزادہ شکوہ ملک و دین اور عید محکومہ ہجوم مومنی. ہجوم ہے, گرو امبو ہے, ایک ہجوم ہے. اس ہجوم سے کسی خیر کی توقع نہیں ہو سکتی. وہی ہجوم کسی نظم کا پابند ہو جائے اور کسی ایک لیڈر کا حکم ماننے والا ہو, وہ ایک بہت بڑی طاقت بن جائے گا. اسی کو کہا ہے حفیظ نے, کیا پابند نئے نالے کو میں نے, یہ طرز خاص ہے ایجاد میری. آواز اگر بے ہنگم ہے, شور ہو رہا ہے, تو ہر ایک کو برا لگتا ہے. انسان کی سماعت کے اوپر جو ہے وہ گرا گزرنے والی بات ہے. وہی آواز ایک خاص انداز میں ڈھل جائے, اس کی سر تال بن گئی ہو, وہی ہے کہ کس قدر انسان کے لیے سرور کا باعث بن جائے. اسی کا نام موسیقی ہے, اسی کا نام غنا ہے. وہی آواز ہی تو ہے, لیکن وہ آواز ایک سانچے میں ڈھل گئی ہے. وہ در حقیقت ایک نظم کی پابند ہو گئی ہے. اس میں یہ سر اسی طرح چلے گا, اسے ادھر ادھر ہو گیا تو آپ کہتے ہیں بے سرا ہو گیا, یہ تو بات ہی ختم ہو گئی. سر ہی صحیح نہیں ہے, اس کا تو سر ہی صحیح نہیں ہے. اس حوالے سے آواز بھی اگر بے ہنگم ہے تو وہ ناگوار ہے انسان کے اوپر, لیکن اگر اس کے اندر نظم ہے, موسیقی کا اس کے اندر ردم موجود ہے, اس میں سر موجود ہے, تو وہ آپ کے لیے مسرت کا باعث بنتی ہے. اسی طریقے سے کسی ہجوم کے اندر اگر کوئی بدنظمی ہے تو وہ کوئی خیر اسے وجود میں نہیں آ سکتا. ہاں سم و طاعت ہو, اس لیے آپ کو معلوم ہے کہ بالجماع وسمع وطاع انی آمرکم بخمس اللہ امرنی بہ, اللہ مسلمانوں میں تمہیں پانچ باتوں کا حکم دیتا ہوں, اللہ نے مجھے ان کا حکم دیا ہے, بالجماعت وسمع وطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. جماعت کی شکل میں رہو اور جماعت بھی سم و طاعت والی, لسن اینڈ اوبے, وٹ ایور دی کمانڈ یو ہیو ٹو اوبے, جو حکم دیا جائے. آپ سوال نہیں کر سکتے کہ یہ حکم مجھے کیوں دیا جا رہا ہے. نو, ہو سکتا ہے مشاورت ہو رہی ہے تو اس میں تو آپ رائے دیجئے, لیکن جب مشاورت کا وقت نہیں ہے, اب کسی حکم کی صرف جو ہے تنفیذ ہو رہی ہے, وہاں کوئی سوال کرنے کی اجازت نہیں ہوتی. اب تو جو حکم ہے اس کو بجا لاؤ, لہٰذا تبھی تو کام ہوگا. یہ سم و طاعت جو ہے یہ جان ہے, لیکن اگر وہ نظم ڈھیلا پڑ گیا, اپنے آپ نے جو بھی آپ کا لیڈر ہے یا آپ کا کمانڈر ہے, لوکل کمانڈر, اب ظاہر بات ہے کہ ایک بڑی فوج ہے, اس کے سپریم کمانڈر, غزوہ احد ہو یا بدر ہو یا عذاب ہو, سپریم کمانڈر تو محمد رسول اللہ تھے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن مختلف جو ہیں, اب ایک دایاں بازو ہے فوج کا, ایک بایاں بازو ہے, ایک قلب ہے, ایک جو ہے حرابل دستہ ہوتا ہے, ایک کچھ پیچھے لوگوں کو کھڑا کیا جاتا ہے کہ تم انتظار میں رہنا, جب ایمرجنسی کی ضرورت ہوگی تو تب تمہیں کال دی جائے گی, وغیرہ وغیرہ. اس ہر حصے کے اوپر ایک کمانڈر ہوتا ہے. آپ اس لوکل کمانڈر کی بات نہیں مانیں گے تب بھی نظم ختم ہو گیا. اس لیے حضور نے فرمایا من اطاعنی فقد اطاع اللہ, جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی, ومن عصانی فقد عصی اللہ, جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی, ومن اطاع امیری, جس نے میرے معین کردہ مقرر کردہ امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی, ومن عصا امیری فقد عصانی, اور جس نے میرے معین کردہ امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی. یہ حدیث جو ہے بہت اہم ہے. اب اس میں کیا ہوا تھا غزوے میں, کہ در حقیقت وہ نافرمانی جو ہے وہ لوکل کمانڈر کی ہوئی ہے بالاتفاق. یہ میں بعد میں عرض کروں گا کہ کس کی نافرمانی ہوئی ہے, اس میں جو آرا کیا ہے, لیکن یہ کہ بہرحال یہ بھی اگر لوکل کمانڈر کی بھی, حضرت عبداللہ ابن جبیر ابن نعمان انصاری دوسی بدری رضی اللہ تعالی عنہ, ان کی کمانڈ میں تھے وہ 50 تیر انداز, یہ کمانڈر تھے لوکل, جو اس درے پر معمور کر دیے گئے تھے کہ یہاں سے تم نے نہیں ہٹنا ہے,
چاہے تم یہ دیکھو کہ ہم سب ہلاک ہو گئے اور ہماری ناشوں کو جو ہے وہ پرندے نوچ نوچ کر کھا رہے ہیں, گدھ ہیں, کوے ہیں, ہماری ناشوں کے اوپر لگے ہوئے, تب بھی تم نے یہاں سے نہیں ہلنا ہے. یہ حکم دے کر حضور نے وہاں 50 جو ہے تیر اندازوں کو مقرر کیا تھا, لیکن یہ کہ ان کے حکم کی خلاف ورزی ہوئی, یہ ہے نظم کا ڈھیلا ہو جانا. حتیٰ اذا فشلتم, یہاں تک کہ جب تم ڈھیلے پڑے, یعنی تم نے نظم کو ڈھیلا کر دیا, سم و طاعت کی بات جو ہے اس کو ترک کیا. وتنازعتم فی الامر, اور معاملے میں تم نے تنازع کیا. تنازع کیا ہے؟ نزع کہتے ہیں کھینچنے کو. نزع عالم نزع کیا ہے؟ جبکہ جان کھینچ رہی ہوتی ہے, فرشتہ جو ہے اخرجوا انفسکم, نکالو اپنی جانیں, تو جان کھینچتی ہے انسان کے وجود میں سے, نزع. لیکن باب جب تفاعل میں آئے گا, تفاعل اور مفاعلہ جو ہے یہ ایک دوسرے کے بہت قریب ہیں, تو اس میں ہوتا ہے کہ آپ ادھر کھینچ رہے ہیں وہ ادھر کھینچ رہے ہیں, رسہ کشی ہو رہی ہے. رسہ کشی جو ہے در حقیقت وہ تنازع ہے. تنازع بھی اور منازعت بھی. منازعت مفاعلہ, تنازع تفاعل, ان دونوں کا جو حاصل ہے یہ کہ دو گروہ یا دو افراد ایک دوسرے کے مقابلے میں, تم ادھر کھینچ رہے ہو وہ ادھر کھینچ رہے. تنازع کیا ہوا؟ تنازع یہ ہوا کہ کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ اب تو فتح ہو گئی, اب وہ حکم حضور کا ختم ہوا. کمانڈر نے اور کچھ اور لوگوں نے ان سے کہا کہ نہیں, تم غلط کہہ رہے ہیں, حضور نے جو حکم دیا تھا وہ اپنی جگہ پر, مت ہلو یہاں سے. کہ نہیں, حضور نے تو جو فرمایا تھا وہ شکست کی صورت میں فرمایا تھا کہ اگر ہم سب کے سب ہلاک ہو جائیں, تم دیکھو کہ ہماری لاشوں کو گدھ اور کوے جو ہیں وہ نوچ نوچ کر کھا رہے ہیں, تب بھی تم یہاں سے نہیں. اب تو صورتحال مختلف ہو گئی. یہ ہے تنازع. ایک کی رائے وہی تھی کہ حضور کے حکم کے اوپر قائم رہا جائے چاہے کچھ بھی ہو جائے, اور حضور نے جو حکم دیا ہے اور اس کے حکم کو ایگزیکیوٹ کرنے والے آن دی اسپاٹ. اگر معاملہ یہ ہوتا کہ حضرت عبداللہ ابن جبیر کی رائے بھی وہی ہو جاتی تو معاملہ ذرا مختلف ہوتا, لیکن جو لوکل کمانڈر ہیں وہ ڈٹے ہوئے ہیں اور وہ پکار رہے ہیں کہ مت ہلو یہاں سے, لیکن 35 یا 40 افراد وہاں سے ہل کے چلے گئے. لہذا پھر ایک ہی جو ہے غار, جو خالد ابن ولید اپنے 200 یعنی اسٹرانگ اسٹرینتھ جو تھی ان کے رسالے کی, 200 ہارس اسٹرانگ کیولری, اس کے ساتھ جب ٹوٹ کر گرے ہیں ایک دفعہ, ظاہر بات ہے 10 تیر انداز 10 کو مار دیں گے, کتنے کو ماریں گے, لیکن وہاں تو ظاہر بات ہے کہ ایک ریلا چڑھا آ رہا ہے, سیلاب آ رہا ہے, وہ 10 کے 10 شہید ہو گئے. اور پھر باقی جو ہے پیچھے سے جب وہ تو اپنے آرام سے سمجھ رہے تھے کہ ہمیں تو بس مال غنیمت جمع کرنا ہے اور جن کو بھی ہم پکڑ کر قیدی بنا لیں قیدی بنانا ہے. وہ تو ڈھیلے تو پڑی چکے تھے مسلمان فتح کے بعد, ان پر اچانک جو بپتا آئی ہے, تو پھر جو صورت حال ہوئی وہ قیامت صغرا سے کم نہیں تھی کہ 70 صحابہ شہید ہو گئے, حضور مجروح ہوئے, حضور کے قتل ہو جانے کی, شہید ہو جانے کی خبریں بھی اڑ گئیں, بہت سے لوگوں کے حوصلے جواب دے گئے, بہت سے لوگ جو ہے میدان چھوڑ کر بھاگ بھی گئے. یہ ساری جو بدترین صورتیں ہیں یہ سب کی سب پیدا ہوئی ہیں غزوہ احد کے دوران. لیکن اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں کہ وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ, تم ہمیں کوئی دوش نہیں دے سکتے, کوئی دوش تم ہمیں نہیں دے سکتے, ہم سے کوئی شکایت نہیں کر سکتے, ہم سے تمہارا کوئی گلہ نہیں ہے, اس لیے کہ ہم نے اپنا وعدہ پورا کر دیا تھا. اللہ نے تو تم سے مسلمانوں اپنا وعدہ سچا کر دیا تھا, اس تحسون ہوں بھی اذنی, جبکہ تم ان کو گاجر مولی کی طرح کاٹ رہے تھے اللہ کے اذن سے, اللہ کے حکم سے. حتیٰ اذا فشلتم, یہاں تک کہ جب تم ڈھیلے پڑے, تم نے نظم کو ڈھیلا کر دیا, وتنازعتم فی الامر, اور ایک معاملے میں تنازع اور منازعت کی شکل اختیار کی, وعصیتم من بعد ما اراکم ما تحبون, اور تم نے نافرمانی کی. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے نافرمانی کس کی؟ میرا موقف یہ ہے کہ حضور کی نافرمانی نہیں, حضور کے قول کی تو تاویل ہوئی ہے, اور تاویل جہاں دونوں جگہ ممکن ہو تو اس میں الزام نہیں آتا. اس کی ایک مثال ہے, 2 سال کے بعد جو غزوہ پیش آنے والا تھا, غزوہ احزاب, اس موقع پر بھی حضور کے قول کی تاویل میں 2 گروہوں کا اختلاف ہوا. جب غزوہ احزاب میں جو فوجیں چلی گئیں اور مسلمانوں نے اپنے ہتھیار کھولنے شروع کر دیے, تو حضور نے بھی اپنے ہتھیار جب کھول رہے تھے, حضرت جبرائیل آ گئے کہ حضور آپ اپنے ہتھیار کھول رہے ہیں, ہم نے تو اپنے ہتھیار ابھی نہیں اتارے, ابھی تو بنو قریظہ کو مزہ چکھانا ہے ان کی غداری کا, آپ فوراً حملہ کیجئے بنو قریظہ پر. تو حضور فوراً جو ہے نکلے اور مسلمانوں کو حکم دے دیا کہ کوئی مسلمان عصر کی نماز نہ پڑھے مگر بنو قریظہ کے جو ان کی گڑھی ہے وہاں پہنچ کر. یعنی اس میں حکم کی تاکید تھی اس درجے میں کہ عصر کی نماز نہ پڑھے وہاں پہنچے بغیر, یعنی عصر سے پہلے پہلے ہر مسلمان کو بنو قریظہ کے قلعے پر پہنچ جانا چاہیے. اب بعض مسلمان ایسے تھے جنہیں کوئی کسی بنا عذر کوئی مجبوری ہوئی, تاخیر ہو گئی, اب عصر کا وقت آ گیا درمیان میں,
بعض لوگوں کا خیال ہوا کہ یہ جو عصر جو ہے ہماری ضائع ہو جائے گی، انہوں نے کہا چاہا کہ نماز پڑھ لیں، دوسروں کا نہیں، کچھ بھی ہو جائے، نماز ضائع ہو یا نماز ہو، حضور کا جو حکم ہے ہمیں اس کے اوپر ڈٹے رہنا ہے، ہم نے نماز نہیں پڑھنی یہاں، ہم تو جا کر وہیں پر نماز پڑھیں گے، چاہے قضا پڑھیں چاہے دیر سے ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے. اب یہ ایک انٹرپریٹیشن کا فرق ہوا کہ کچھ لوگوں نے کہا کہ حضور نے یہ بات تو اس لیے کہی تھی نا تاکہ ہم جلدی کریں، اجلت کریں، پہنچیں، عصر کے وقت تک لازمن پہنچ جائیں. تو جو اصل علت ہے کسی حکم کا، اصل مقصد ہے، اس کو سمجھنا چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ اس کے جو لغوی اور لفظی جو مفہوم ہے اس کے اوپر ڈٹے رہیں. لیکن ایک کرایہ تھی، نہیں، ہمیں تو اس کی جو تاویل جو ہے وہ نہیں کرنی ہے، بلکہ جیسا کہا ہے لٹرل، بالکل لفظی جو ہے حکم کی پابندی کرنی ہے. اچھا، جنگ کے بعد جب سب کو فتح حاصل ہو گئی اور بنو قریظہ میں تو مقابلے کی تاب تھی ہی نہیں، انہوں نے سرنڈر کر دیا، بعد میں یہ معاملہ حضور کے سامنے بیان کیا گیا، حضور نے کہا دونوں نے ٹھیک کیا، کسی کی بھی آپ نے نفی نہیں کی، جنہوں نے نماز پڑھ لی یہ نہیں کہا کہ تم نے میرے حکم کی خلاف ورزی کی، اور جنہوں نے نماز کو جو ہے مؤخر کر دیا ان کو بھی یہ نہیں کہا کہ میرے حکم کا مطلب یہ نہیں تھا تمہیں نماز پڑھ لینی چاہیے تھی، بلکہ آپ نے کہا دونوں نے ٹھیک کیا. تو انٹرپریٹیشن کا جہاں تک معاملہ ہوتا ہے اس کی تو گویا کہ دونوں طرف کا امکان ہوتا ہے. یہی معاملہ جس کو ہم کہتے ہیں کہ مجتہد جو ہوتا ہے، وہ ایک نیا مسئلہ پیش آ گیا ہے جس سے پہلے نہیں تھا، نہ قرآن میں کوئی حکم موجود ہے نہ حدیث میں ہے، نئی صورت سامنے سے آ گئی ہے، اب اپنا اپنا سا لوگ زور لگا رہے ہیں، اپنی صلاحیت، اپنی ذہانت، اپنی کوشش کر رہے ہیں اپنی سی کہ کیا حکم ہونا چاہیے اس سچویشن میں. تو چاہے کوئی صحیح رائے پر پہنچ گیا ہو چاہے غلط رائے پر پہنچا ہو، دونوں کے لیے ثواب ہے. اگرچہ جو مصیب ہے، جو صحیح رائے تک جو پہنچ گیا اس کے لیے دوہرا اجر ہے. جو مجتہد مخطی ہے، مجتہد مصیب، مجتہد مخطی، اجتہاد اس نے بھی کیا اور پورے زور شور سے کیا، پورے اہتمام سے کیا، شد و مد سے کیا، اپنی پوری صلاحیت لگا کے اجتہاد کیا، اب وہ صحیح رائے تک پہنچ گیا، دوہرا اجر. اس نے بھی اجتہاد کیا اور پوری طرح خلوص نیت کے ساتھ شریعت کے حکم کو معلوم کرنے کی کوشش کی لیکن غلطی سے صحیح رائے تک نہیں پہنچے، ان کے لیے بھی ثواب ہے لیکن اکیلا ثواب. تو مجتہد مخطی ہو یا مجتہد مصیب ہو، دونوں کے لیے ثواب ہے، اگرچہ مصیب کے لیے دوہرا اور مخطی کے لیے اکیلا. تو معاملہ اصل میں یہ تھا کہ اگر یہاں تنازع جو ہے وہ نہ ہوتا اور کسی غلط تعویل پر سب جمع ہو گئے ہوتے تو اس میں یہ ہے کہ کم سے کم اس میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ انہوں نے ایک نافرمانی کی ہے کسی کی، اس لیے کہ وہ تو ایک تعویل کی گنجائش تو موجود تھی، تعویل ادھر بھی ہو سکتی ہے، تعویل ادھر بھی ہو سکتی ہے، اجتہاد میں خطا بھی ہو سکتا ہے اور اجتہاد جو ہے صحیح رائے تک بھی پہنچ سکتا ہے. لیکن یہاں مسئلہ یہ رہا کہ لوکل کمانڈر جو ہے وہ اس پر مصر ہے کہ مت ہلو یہاں سے، من اطاعنی فقد اطاع اللہ ومن عصانی فقد عصی اللہ ومن اطاع امیری فقد اطاعنی ومن عصا امیری فقد عصانی. حضرت عبداللہ ابن جبیر ابن نعمان انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ڈٹے ہوئے کہ نہیں، تو حضور کے حکم کی تو میں نہیں کہتا کہ یہاں خلاف ورزی ہوئی ہے، معصیت جو ہے رسول فرمان نبوی کی نہیں ہے، لیکن جو لوکل کمانڈر ہے اس کی چونکہ نافرمانی ہوئی ہے اور حضور کے قول مبارک کے مطابق اپنے لوکل امیر، لوکل کمانڈر کی نافرمانی بھی گویا کہ حضور کی نافرمانی بنتی ہے، اس لیے انڈائریکٹلی وہ حضور کی نافرمانی بھی کہی جا سکتی ہے. لیکن میں یہ نہیں سمجھتا کہ جان بوجھ کر ان صحابہ میں سے کوئی بھی حضور کی نافرمانی کا کوئی جو ہے وہ کوئی ارادہ رکھ سکتا ہو اور سوچ سکتا ہو. من بعد ما اراکم ما تحبون میں بھی عام طور پر لوگوں کی رائے یہ ہے، اس کے بعد جب کہ ہم نے تمہیں وہ چیز دکھا دی جو تمہیں محبوب ہے، عام طور پر رائے یہ ہے کہ اس سے مراد مال غنیمت ہے. میں بھی اس کی بالکل قطعی نفی تو نہیں کر سکتا، پچھلے درس میں نے عرض کیا تھا کہ یہاں جو سود کی حرمت کا حکم آیا، سود در سود، سود مرکب کا، وہ ہم پڑھ چکے ہیں پچھلے درس میں، تو اس کی جو ہے اس نظم میں سیاق و سباق سے اسے معلوم ہوتا ہے کہ کچھ نہ کچھ وہ بات شامل تھی مال کی محبت کسی درجے میں. لیکن میرے نزدیک تعویل دوسری جو ہے وہ قرآن مجید میں القرآن و یفسر و بعضہ بعضہ کا جو اصول ہے اس کی روح سے وہ بہت زیادہ قوی ہے اور اس سے مراد فتح ہے. من بعد ما اراکم ما تحبون، اس کے بعد کہ تمہیں اللہ نے وہ شے دکھا دی جو تمہیں محبوب ہے، یعنی فتح دکھا دی تمہیں. اب فتح کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ یہ گویا کہ جنگ کے اندر مقصود ہوتا ہے، ہر شے کی ایک مقصود ہے، مقصود حقیقی تو اللہ کی رضا ہے، لیکن یہ کہ اس جنگ کا مقصود تو دشمن کو شکست دینا اور خود فتح حاصل کرنا ہے. اور یہ ایک انسان کی فطری کمزوری ہے
کہ جب انسان اپنے مقصود پر پہنچ جاتا ہے تو وہ ڈھیلا پڑ جاتا ہے، پھر فشل جو ہے اس کا فطری نتیجہ ہے۔ جب تک منزل تک نہیں پہنچے آپ پوری طریقے سے آپ کی ہمت جو ہے اور آپ کی عظیمت جو ہے برقرار ہے، چلتے جا رہے ہیں۔ ابھی آپ 10 میل اور بھی چلیں تو شاید تکان کا احساس نہ ہو، لیکن اگر معلوم ہے بس پہنچ گئے، اب پہنچا ہی چاہتے ہیں منزل پر، تو تکان کا احساس شروع ہو جائے گا، اس لیے کہ اب تو گویا کہ منزل آ گئی۔ وہ جو جگر کا بڑا پیارا شعر ہے، جو ذوق سفر جو شوق طلب کچھ اور ہمیں منظور نہیں، اے عشق بتا اب کیا ہوگا، کہتے ہیں کہ منزل دور نہیں، منزل پر پہنچ گئے تو ہمارا عمل ختم، ہم تو چاہتے ہیں عمل جاری رہے، محنت جاری رہے، جد و جہد جاری رہے، لہذا منزل مقصود پر جا کر تو عمل ختم ہو جائے گا۔ تو جو ذوق سفر جو شوق طلب کچھ اور ہمیں منظور نہیں، اے عشق بتا اب کیا ہوگا، کہتے ہیں کہ منزل دور نہیں۔ تو یہ منزل جو فتح تھی جو انسانوں کو پسند ہے، اور میرے پاس اس کی دلیل یہ ہے کہ یہاں مراد مال غنیمت نہیں ہے بلکہ فتح ہے، وہ سورہ صف کی آیت ہے۔ سورہ صف میں اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کے جو نتائج بیان کیے گئے ہیں، وہ تین تو ہیں نتائج: یغفر لکم ذنوبکم نمبر ایک، وَيُدْخِلْكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ وَمَسَاكِنَ طَيِّبَةً فِي جَنَّاتِ عَدْنٍ ذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، یہی ہے بہت بڑی کامیابی۔ بریکٹ بند ہو گئی ہے یہاں، ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ کی بریکٹ بند ہو گئی۔ یغفر لکم ذنوبکم ویدخلکم جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ وَمَسَاكِنَ طَيِّبَةً فِي جَنَّاتِ عَدْنٍ، تین چیزوں کے بعد بریکٹ بند، ذالک الفوز العظیم۔ اس کے بعد وہ اخرى تحبونها نصر من الله وفتح قریب، اور ایک اور شے جو تمہیں بہت محبوب ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ، اس کا کوئی تعلق کامیابی ناکامی سے نہیں ہے، لیکن انسان اپنی فطری کمزوری کی وجہ سے دب وشی کی بنا پر اس کو اہمیت دیتا ہے۔ تمہیں محبوب یہ بھی ہے کہ فتح حاصل ہو جائے، وہ اخرى ایک اور شے تحبونها جسے تم، جس کو محبوب رکھتے ہو، جسے تم محبت کرتے ہو، نصر من اللہ و فتح قریب، وہ یہ بشارت ہے کہ اب اللہ کی مدد آیا چاہتی ہے اور فتح جو ہے تمہاری قدم بوسی کیا چاہتی ہے۔ یہ جو ہے اخرى تحبونها فتح قریب، یہ ہے جو یہاں پر آپ سمجھیے، من بعد ما راکم ما تحبون، جب اللہ نے تمہیں وہ شے دکھا دی تمہیں پسند ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے، ذرا تجزیہ کیجئے۔ دیکھیے ہم بھی اللہ کا فضل جس پر بھی ہے اور جتنا بھی ہے، وہ اپنی زندگی جو ہے لگا چکا ہے اللہ تعالیٰ کے دین کی اقامت کی جد و جہد میں، یا لگا رہا ہے، لگائے ہوئے ہے۔ اس میں اصل تو مقصود کیا ہے، آخرت کی فلاح کامیابی، اللہ راضی ہو جائے، اللہ تعالیٰ جنت میں داخل فرما دے، جہنم سے ہمیں بچا لے، یہ ہمارے اصل عزم ہے۔ لیکن دنیا میں کامیابی واقعی ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں کہ اسلامی نظام قائم ہو گیا، واقعی ہمارے ہی ہاتھوں یہ منزل جو ہے کامیابی کے آخری مرحلے کو پہنچ جائے، یہ بھی ایک خواہش دبی ہوئی ہوتی ہے، اور یہ خواہش بسا اوقات پر انسان کو بڑے غلط راستے پر ڈال دیتی ہے۔ فرض کیجئے کہ آپ نے پوری طریقے سے غور و فکر کر کے علی وجہ البصیرت ایک راستہ معین کیا کہ منزل مقصود تک پہنچنے کا یہ راستہ ہے، اور اس راستے پر چلتے ہوئے آپ کو محسوس ہوا کہ یہ منزل جو ہے تو قریب نہیں آ رہی۔ عبداللہ شاکر کی ایک نظم کے الفاظ مجھے یاد آئے، 1951 میں انہوں نے انتخابات جو ہوئے تھے پروونشل اسمبلی کے، جماعت نے اس میں حصہ لیا تھا، تو دولتانہ صاحب کے جو خواہشات تھیں اور جو ان کے اندازے تھے، اس کی تعبیر کی تھی فارسی میں کہ وزارت پنجابی میں، وزارت پنجابے والی لینی ضرور ہے، اکھیاں تھیں نیڑے نیڑے، قدمہ تھی دور ہے۔ تو آنکھوں سے تو بہت نزدیک نظر آ رہی ہے وزارت جو ہے پنجاب کے، قدموں سے دور ہے۔ یہی معاملہ جب کسی اسلامی تحریک کے کارکنوں کا ہوتا ہے کہ ہم نے جو راستہ طے کیا تھا اس کا سغرا خبرا تو درست ہے، راستہ تو یہی ہے، جائی جاست، طریقہ کار تو یہی ہے، لیکن پہنچ نہیں پا رہے، تو پھر آدمی نہ پہنچ پانے پر اگر یہ کہ وہ غور کرتا ہے، اچھا کوئی راستہ ہک اور کرک جسے کہتے ہیں، جیسے کہ ہاکی والا یا فٹ بال والا اپنی گیند کو لے کر چلتا ہے تو دائیں بائیں، ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، تو یہ جو کیری اوور کرنا ہوتا ہے، تو یہ ہے کہ بائی ہک اور بائی کرک، بائی طرف سے کسی طریقے سے میں پہنچوں، اور یہ شے منزل کو کھوٹی کر دینے والی ہے۔ اس اعتبار سے یہ بہت ہی نازک، بہت اہم، اور بہت ہی سمجھیے کہ لطیف نقطہ ہے جس کو سمجھ لینا چاہیے۔ فتح و شکست بالکل ذہنن فارغ ہونا چاہیے، فتح ہو شکست ہو کوئی پرواہ نہیں، ہمیں اپنا فرض ادا کرنا، بس اللہ اللہ کر سکے۔ ہماری کامیابی یہ ہے کہ جو کچھ اللہ نے ہمیں دیا ہے
جو توانائی، جو قوت، جو صلاحیت، جو ذہانت، جو کچھ دیا ہے، مال، دولت، اولاد، جو کچھ دیا ہے اللہ نے، اسے اس راستے میں لگا دے، بس کامیابی وہ چاہے تو ہو جائے، صحیح ہے، اچھا ہے، یہ بونس ہے، ہمارا حقیقی مقصود نہیں ہے، ہماری اصل اجرت یہ نہیں ہے، اصل اجرت اللہ کے ہاں ہے۔ وَإِنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ، اجر عظیم تو اس کے پاس ہے۔ یہ دنیا میں فتح ہو جانا اس کا کوئی اس سے تعلق نہیں ہے۔ یہ نقطہ تحریک اسلامی اور جو بھی اقامت دین کی جدوجہد کے لیے کہیں کسی راستے پر وہ چلنا شروع کرتا ہے، اس کے لیے لازم ہے سمجھ لینا، اور یہ مقام اس کے اعتبار سے، یہ اور سورہ صف کا وہ مقام، کہ وہاں پہلے تو یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون۔ اب اس خیر کی شرح کی، یغفر لکم ذنوبکم نمبر ایک، یدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار نمبر دو، ومساکن طیبۃ فی جنات عدن نمبر تین، بریکٹ ختم، ذالک الفوز العظیم۔ اس بریکٹ کے باہر ہے، اب یہ ایڈیشنل ہے، یہ بونس ہے، یہ ایڈیشنل شے ہے۔ واخرا تحبونھا، ایک اور شے جو تمہیں بہت پسند ہے، تم بر بنائے تب بشری پسند کرتے ہو کہ فتح ہو جائے، تو لو سن لو، اب تمہیں یہ ہم نوید جافضہ بھی دے رہے ہیں کہ اب اللہ کی مدد آیا چاہتی ہے، یو ہیو کوالیفائڈ۔ یہ غزوہ احزاب کے بعد نازل ہوئی ہے یہ سورہ صف جو ہے، اور غزوہ احزاب کے موقع پر جو ہے در حقیقت یوں سمجھیے کہ من حیث الجماعت صحابہ کرام نے ثابت کر دیا تھا اپنے ایمان پر، اپنی ثابت قدمی کو۔ رجال صدقوا ما وعاهد الله عليه فمنهم قضى نحبه ومنهم من ينتظر۔ تو یہ جو صورت ہو چکی تھی غزوہ احزاب میں، اس کے بعد یہ خوشخبری دے دی گئی، وبشر المؤمنین، اے نبی اہل ایمان کو بشارت دے دیجئے کہ نصر من اللہ وفتح قریب۔ اس کی روشنی میں اس کو پڑھیے۔ تو اب سنیے دوبارہ اس آیت کا ترجمہ، وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ، اور دیکھو مسلمانوں، تم ہمیں کوئی دوش نہیں دے سکتے، ہم سے گلہ شکوہ نہیں کر سکتے، کوئی احتجاج نہیں کر سکتے، ہم نے تم سے اپنا وعدہ پورا کر دیا تھا۔ اس تحصولہم بے اذنی، جبکہ تم نے اپنے دشمن کو شل کر دیا تھا، جبکہ اس کو بے حس کر دیا تھا، اس کے اندر اب کوئی قوت مقاومت نہیں رہی تھی، جبکہ تم ان کا قلع قبا کر رہے تھے، حتی اذا فشلتم، یہاں تک کہ جب تم ڈھیلے پڑے، وتنازعتم فی الامر، اور امر کے معاملے میں تم نے تنازع کیا، تم نے اختلاف کیا، رسہ کشی کی، ایک دلیل کے مقابلے میں دوسری دلیل، وعصیتم، اور تم نے نافرمانی کی، وہ نافرمانی اپنے لوکل کمانڈر کے دوسرات کے ساتھ کی، اور اسی میں گویا کہ مزمر ہے کہ بالواسطہ رسول کی بھی نافرمانی ہو گئی، چاہے نیتن جو ہے وہ تمہارے پیش نظر رسول کی نافرمانی کرنا نہ ہو، نتیجے کے اعتبار سے ہو گئی، کہ من اطاع امیری فقد اطاعنی ومن عصا امیری فقد عصانی، من بعد ما اراکم ما تحبون، اس کے بعد کہ تمہیں وہ شے دکھا دی اللہ نے جو تمہیں محبوب ہے، یعنی فتح، فتح حاصل ہو گئی، تم ڈھیلے پڑ گئے، اور ڈھیلا پڑنا جو ہے وہ فطری بات میں بیان کر چکا ہوں، منزل کے قریب پہنچ کر اعصاب جو ہے ڈھیلے پڑتے ہیں، تکان جو ہے وہ اس کا احساس شروع ہو جاتا ہے، اگر ابھی وہ منزل 10 میل اور آپ کو چلنا تھی تو ابھی تکان کا احساس نہ ہوتا، لیکن اب چونکہ معلوم ہے کہ بس اب چند قدم کے بعد منزل آیا چاہتی ہے، تو پھر یہ کہ تکان کا احساس شروع ہو جائے گا، پھر آدمی ڈھیلا پڑ جاتا ہے، یہ انسان کی فطری کمزوری ہے۔ منکم من یرید الدنیا و منکم من یرید الآخرہ، تم میں سے وہ بھی ہے کہ جو دنیا کے طالب ہیں، اور تم میں سے وہ بھی ہے کہ جو واقعتاً آخرت ہی کے طالب ہیں۔ اب اس کے بھی دو مفہوم ہوں گے، اگر تو وہ تاویل ہو جو اکثر لوگوں نے لی ہے تو مراد ہے دولت، تم میں سے وہ لوگ بھی ہیں جو دولت کے، مال غنیمت کے حریص ہیں، جنگ کا ایک جو ہے نتیجہ یہ بھی نکلتا ہے، اس لیے اس کو نفل کہا گیا، انفال، سورہ انفال جو ہے آپ کو معلوم ہے کہ اس میں مال غنیمت کو انفال کہا گیا، نفل شے ہوتی ہے جو اصل سے زائد ہو، نماز 4 فرض جو ہے وہ تو آپ کے لیے فرض ہیں، لیکن یہ کہ آپ نے اس کے علاوہ جو ہے 4 سنتیں بھی پڑھی ہیں یا 2 سنتیں بعد میں پڑھی ہیں، یہ نفل ہے، یہ اضافی ہے، تو انفال دار جنگ میں اصل شے جو مطلوب ہوتی ہے وہ فتح ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی جو شے مل جاتی ہے وہ مال غنیمت ہے، وہ انفال ہے۔ تو اس اعتبار سے جو انفال یا مال غنیمت یا دولت، منکم من یرید الدنیا، تم میں سے وہ بھی ہیں کہ جن کے اندر ابھی ان چیزوں کی جو ہے وہ بہت محبت موجود ہے دلوں کے اندر، وہ منکم من یرید الآخرہ، اور تم میں سے ایسے بھی ہیں کہ جو سوائے آخرت کا کچھ نہیں چاہتے،
وہ صرف آخرت کے طالب ہیں، ان کا ارادہ، ان کا مقصود و مطلوب صرف آخرت ہے. میں جو تعلیل کر رہا ہوں اس کے اعتبار سے کیا ہوگا، تم میں سے کچھ لوگ وہ جو دنیاوی کامیابی کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں، اور کچھ لوگ وہ ہیں کہ جن کے سامنے صرف آخرت کی نجات ہے. اور اصل میں وہ لوگ صحیح معنی میں لوگ وہی ہیں کہ جو صرف آخرت کی نجات کو اپنا مقصود و مطلوب بنا ہے. دنیاوی کامیابی حاصل ہو جائے فبہا، نور علی نور، بونس ہے ہمارے رب کی طرف سے، نہیں ہوتی تو ہمیں کوئی تشویش نہیں. ہمیں اپنا فرض ادا کرنا ہے، ہماری ذمہ داری، ہماری کامیابی یہ ہے کہ آخری سانس تک اپنا فرض ادا کرتے چلے جاؤ. کہیں بھی ڈھیلے پڑ گئے اس سے پہلے، اب نئی کام نہیں بن رہا ہے، نتیجہ کوئی نکل نہیں رہا ہے، لہذا بیٹھ جاؤ ہاتھ پہ ہاتھ، نہیں. یا اس سے بھی برعکس، اس سے بھی بری شکل کہ اگر سیدھے سیدھی انگلیوں گھی نہیں نکل رہا ہے تو ٹیڑھی انگلیاں کر کے گھی نکالو، نہیں. بائی ہک اور بائی کروک یہ بہت سی تنظیمیں اور جماعتیں اسی وجہ سے ہلاک ہوئی، برباد ہوئی. اور بہت سی قیمتی مساعی جو بہت ہی مخلص کارکنوں کی مساعی تھی، ان کی بھاگ دوڑ، ان کی محنت، ان کا مال، ان کا وقت خرچ ہوا، وہ ضائع ہو گئے. اس لیے کہ قیادت جو ہے اس کے اندر وہ استقامت نہیں تھی کہ جو صحیح راستہ ہے اس پر قائم رہنا ہے. کامیابی ناکامی سے ہمیں کوئی بحث نہیں. لیکن اگر کسی درجے میں دنیاوی کامیابی بھی مطلوب اور مقصود کے درجے میں آ گئی تو ظاہر بات ہے لیڈر کا اعصاب جواب دینے شروع ہو جائیں گے، خاص طور پہ جب وہ دیکھے کہ میری عمر تو اب 70 برس ہو گئی، مجھے تو کوئی کامیابی نظر نہیں آ رہی. میں خود اپنے اوپر رکھ کر کہہ رہا ہوں، میں 70 برس کا ہوں، 70واں برس میرا شروع ہو جائے گا. تو گویا کہ آدمی سمجھے کہ میرا تو بس شام زندگی آ گئی، زندگی کی جو ہے اب رات قریب ہے، موت والی رات جو ہے. لیکن یہ کہ نتیجہ تو کہیں نہیں نکلا، آئی ایم نو ویئر، میں تو کہیں نہیں پہنچا، کہیں میں امیر المومنین نہیں بنا، کہیں میرا جو ہے وہ حکومت قائم نہیں ہوئی، کوئی کامیابی نہیں ہوئی. تو اس سے اگر اعصاب ڈھیلے پڑ جائیں، یا پھر آدمی اس کو اس کی وجہ سے کوئی غلط راستہ سوچے. ایک ہے کہ آدمی دیانتاً یہ سمجھے کہ اچھا میں دیکھوں، سغرا کبرا جوڑوں، مجھ سے کوئی غلطی تو نہیں ہوئی ہے، یہ بات اپنی جگہ پر ہے، آخری لمحے تک ہمیں سوچنا چاہیے. لیکن اگر وہ بات دلیل کی بنیاد پر نہیں ہے بلکہ اس طرح اس بددلی کی بنیاد پر ہے تو وہی در حقیقت تبھی موت ہو جاتی اس تحریک کی. ثم صرفکم عنہم لیبتلیکم، اب دیکھیے بڑا پیارا انداز ہے، پھر اللہ نے تمہارا رخ پھیر دیا ان کی طرف سے تاکہ تمہیں آزمائے. یعنی پہلے تو اب دشمن بھاگ رہا ہے اور مسلمان پیچھا کر رہے ہیں، اب مسلمانوں کو پیچھے مڑنا پڑا کہ یہ پیچھے سے کیا مصیبت آ گئی ہے. یہ جو خالد ابن ولید کا جو ہے وہ رسالہ آیا ہے، ٹوٹ پڑا ہے، تو گویا کہ رخ پھیر دیا، اب ہم نے تمہارا رخ ان کی جانب سے پھیر دیا. لے یب تلیا تم، تاکہ تمہیں آزمائے، اب حالت ایسی لائے کہ دیکھیں اب تم میں سے کون ثابت قدم رہتا ہے سختیوں میں بھی. اس سے پہلے جو ہے شاید ہم وہ آیت پڑھ چکے ہیں، وَلَقَدْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ، اس سے پہلے جو تم بہت موت کی آرزویں کیا کرتے تھے، شہادت کی آرزو اس سے پہلے کہ موت سے ملاقات ہو. فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اب تم نے دیکھ لیا موت بڑی کڑوی شے ہے، موت ایسی کوئی میٹھی شے نہیں ہے، تم نے دیکھ لیا آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جب موت کا ساتھ صاف سامنا ہوا ہے. تو فرمایا ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ لِيَبْتَلِيَكُمْ وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ، اور اللہ تمہیں معاف فرما چکا ہے، جو بھی خطا ہو گئی، جو بھی غلطی ہو گئی، کنڈون کر دیا ہے اللہ تعالیٰ نے، تمہاری خطاؤں سے درگزر کیا ہے، اس کی کوئی باز پرس آخرت میں اب نہیں ہوگی. یوں سمجھیے ایمنسٹی کا بہت بڑا اعلان ہے، خطا ہوا ہے، خطا ہو گئی ہے، غلطی ہو گئی ہے، لیکن سمجھ لو کہ کیا غلطی ہوئی، کیوں ہوئی، تاکہ آئندہ تو ایک سے ایک کڑا امتحان آنے والا ہے. ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، تو تمہیں اپنے رینکس کے اندر دیکھ لینا چاہیے کہ کہاں کہاں رکھنے ہیں، کہاں کہاں کوتاہی ہے، کہاں کہاں کمزوری ہے. واللہ ذو فضل علی المؤمنین، اور اللہ تعالیٰ اہل ایمان پر تو بہت فضل کرنے والا ہے. اس اعتبار سے جو ہے کہ اللہ تمہارا ولی ہے، مددگار ہے، یہ جو عارضی سی شکست اس نے دی ہے اس میں بھی اس کی حکمتیں ہیں جو موجود ہیں، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اہل ایمان کے حق میں بہت فضل والا ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.